وطن پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن۔ تجھے ہے میری تمناؤں کی دنیا پرنور، تجھے ہے میری تمناؤں کی دنیا پرنور، عزم میرا کبھی میرے ارادے ہیں غیور، میری ہستی جافزا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن۔ پیارے بچوں، یہ 14 اگست آزادی کا دن ہے، کفر سے آزادی کا دن ہے، غربت سے آزادی کا دن ہے، ظلم سے آزادی کا دن ہے، بربریت سے آزادی کا دن ہے، غلامی سے آزادی کا دن ہے، طاغوت سے آزادی کا دن ہے۔ پیارے بچوں، 14 اگست، 27 رمضان المبارک، 1947 کو